सवाल है, किस फल का रस जिस्म के अंदरूनी हिस्से को साफ करता है? जवाब है अनार का। सवाल है, किस जगह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल हुई थी? जवाब है मदीना मुनव्वरा। सवाल है, क्या बीवी को बहन बोल देने से तलाक हो जाती है? जवाब है अगर गलती से कहा है तो नहीं। सवाल है, वो कौन सी नमाज है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देती है? जवाब है तहज्जुद की नमाज। सवाल है, कयामत के रोज मुसलमान किस जानवर पर सवार होकर पुल सिरात पर जाएगा? जवाब है कुर्बानी का जानवर। सवाल है, इमाम बुखारी की वफात कब हुई? जवाब है 262 हिजरी। सवाल है, किस सूरत को एक बार पढ़ने से 10 कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब है सूरा यासीन। सवाल है, सुन्नत मुकद्दस से क्या मुराद है? जवाब है वो अमल जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा किया। सवाल है, एक रात में 12 बार अज्जान किस जगह होती है? जवाब है आसमान पर। सवाल है, किस फल को खाने से मादे की तेजाबियत खत्म हो जाती है? जवाब है केला खाने से मादे की तेजाबियत खत्म हो जाती है। सवाल है, फिरौन के दरबार में सबसे पहले किसने उसकी खुदाई को झुठलाया था? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, वह कौन सी चीज है जो शख्स बीवी को न दे तो निकाह बरकरार नहीं रहता? जवाब है नान नफका। सवाल है, जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने उसका इनकार किया? जवाब है अब्बू जहल ने सबसे पहले इनकार किया। सवाल है, मुर्गी के अंडे खाने से कौन सी बीमारी से बचा जा सकता है? जवाब है जिस्मानी कमजोरी और खून की कमी से बचा जा सकता है। सवाल है, जन्नत में जन्नतियों का सबसे पसंदीदा खाना क्या होगा? जवाब है परिंदों का गोश्त और शहद। सवाल है, जिन्नात को आम तौर पर कहाँ रहना पसंद है? जवाब है वीरान जगहों, गारों और दरख्तों के साए में। सवाल है, कुरान मजीद में हुकूकुल इबाद के 100 अहम अहकामात हैं, वो कौन से हैं? जवाब है अदलो इंसाफ करो, झूठ मत बोलो, वायदा पूरा करो, यतीमों का ख्याल रखो, माप तौल में इंसाफ करो, रिश्वत मत लो, लोगों के दरमियान सुलह कराओ, हसद न करो, धोखा न दो, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, मेहमान नवाजी करो, मुसाफिरों की मदद करो, भूखों को खाना खिलाओ, मोहताजों को इज्जत दो, मिस्कीनों को मत झिड़को, खैरात दो, मगर एहसान न जताओ, अपने माताहतों से नरमी बरतो, कत्ले नाहक न करो, जमीन में फसाद न फैलाओ, माफ करने की आदत अपनाओ, बदगुमानी से बचो, लोगों के राज न तलाश करो, लोगों के बुरे अलकाब न रखो, गुस्से पर काबू रखो, लोगों पर जुल्म न करो, अपने मातहतों से नरमी बरतो, कत्ल न हक न करो, जमीन में फसाद न फैलाओ, माफ करने की आदत अपनाओ, बदगुमानी से बचो, लोगों के राज न तलाश करो, लोगों के बुरे अहलाकब न रखो, गुस्सा जत करो, लोगों पर जुल्म न करो, भीख मांगने वाले को मत झिड़काओ, बदजुबानी से परहेज करो, जिना के करीब न जाओ, वालदैन पर उफ भी न कहो, रास्ते में रुकावट न डालो, धोखाधड़ी न करो, लोगों पर इल्जाम न लगाओ, बीवियों के साथ हुस्न सलूक करो, मुलाजमीन को वक़्त पर मजदूरी दो, अपने करीबी रिश्तेदारों की मदद करो, सच्चाई का साथ दो, नरमी इख्तियार करो, दूसरों पर तंज न करो, बेहयाई से बचो, दुश्मनी में इंसाफ न छोड़ो, सूद न खाओ, कर्ज लो तो वापस करो, मोहताज को कर्ज दो तो मोहलत दो, लोगों को धोखा मत दो, गवाही छुपाओ मत, आजिज़ी इख्तियार करो, रास्ते के हुकूक का ख्याल रखो, भलाई के कामों में ताउन करो, बुराई से रोको, हुस्न अखलाक अपनाओ, सलाम को आम करो, गरीबों के हुकूक अदा करो, सुलह को तरजीह दो, लोगों के जज्बात का एहतराम करो, यतीम का माल ना हक न खाओ, दूसरों के लिए आसानी पैदा करो, लोगों को नसीहत करो मगर नरमी के साथ, हसद और बुग़्ज़ ना रखो, गुस्सा न करो बल्कि सब्र करो, दूसरों के ऐब तलाश मत करो, चीज़ें जाया मत करो, फजूल खर्ची से बचो, दूसरों को माफ़ करो, दूसरों पर बोझ मत बनो, अपने भाई को कमतर ना समझो, यतीमों को इज्जत दो, लोगों की बात तामुल से सुनो, गरीबों का ख्याल रखो, नेकी आम करो, बदी को रोको, लोगों के लिए रहमत बनो, जहमत न बनो, हकदार को उसका हक दो, वालदैन के साथ नरमी से पेश आओ, मुसाफिरों का ख्याल रखो, सदका खुफिया दो तो बेहतर है, लोगों को बोझ मत डालो, मोहताजों को उनके हक से महरूम न करो, लोगों पर एहसान करो, नेकी में सबकत लो, लोगों के हुकूक पूरा अदा करो, किसी के हक में कमी न करो, धोखा देने वालों के साथ मत मिलो, लोगों को बेजा खौफ में मुब्तला न करो, नेकी और तकवा में ताउन करो, लोगों के साथ हुस्न जन रखो, वालदैन की विरासत में से बहन भाइयों का हिस्सा दो, अपने भाइयों के साथ अच्छा सलूक करो, खुशखबरी देने वाले बनो, नफरत फैलाने वाले नहीं, अपनी औलाद को कत्ल मत करो, गुर्बत के खौफ से, अपने गुलामों और मुलाजमीन के साथ अच्छा सलूक करो, अगर किसी के साथ ज़्यादती हो तो उसका हक दिलवाओ, सूद से बचो, ये जुल्म और इस्तिसाल है, तिजारत में धोखा मत दो,
اگر کوئی دشمن بھی ہے تو اس کے ساتھ انصاف کرو۔ اپنی ذات سے دوسروں کو نقصان مت پہنچاؤ۔ لوگوں کے بارے میں بغیر تحقیق کے فیصلہ مت کرو۔ لوگوں کو ان کی پسند کے مطابق دین کی طرف بلاؤ، زبردستی نہ کرو۔ بھلائی کا بدلہ بھلائی سے دو۔ لوگوں کے ساتھ رحمت اور محبت کا سلوک کرو۔ ہر معاملے میں تقویٰ اور خدا خوفی اختیار کرو۔ دوسروں کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو ماں کے قدموں کے نیچے ہے؟ جواب: جنت۔ سوال: کیا مغرب کے بعد ناخن کاٹنا نصرت لاتا ہے؟ جواب: نہیں، اسلام میں کسی بھی وقت ناخن کاٹنے کی کوئی ممانعت نہیں، یہ محض ایک غلط فہمی ہے۔ سوال: قرآن میں سب سے پہلے نازل ہونے والی وحی کون سی تھی؟ جواب: اقرا بسم ربک الذی خلق۔ سوال: رمضان المبارک میں ہر فرض کا ثواب کتنے گنا بڑھا دیا جاتا ہے؟ جواب: 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ سوال: سب سے پہلے کس نبی نے روزہ رکھا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سا شہر ہے جسے انبیاء کا شہر کہا جاتا ہے؟ جواب: بیت المقدس۔ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال ہے، وہ کون سی نماز ہے جس کی اذان اللہ تعالیٰ خود دیتے ہیں؟ جواب ہے، یہ سوال اکثر لوگوں میں بحث کا باعث بنتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ تہجد کی نماز وہ نماز ہے جس کی اذان اللہ تعالیٰ خود دیتا ہے، لیکن اس کی وجاہت ضروری ہے۔ اصل میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کے آخری پہر آسمانی دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور پکارتے ہیں، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے کہ میں اسے بخش دوں؟ یہ حدیث تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت اور بخشش کی طرف اشارہ کرتی ہے، لیکن اس میں اذان کا ذکر نہیں۔ اذان کا مطلب عام طور پر وہ مخصوص اعلان ہوتا ہے جو نماز کے لیے دیا جاتا ہے، اور وہ فرشتے یا انسان دیتے ہیں۔ سوال: کیا سورہ اخلاص پڑھنا جنت میں جانے کی ضمانت ہے؟ جواب: جی ہاں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ اخلاص کثرت سے پڑھے، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ سوال: کیا انسان کے جسم کا کوئی حصہ قیامت کے دن زندہ نہیں ہوگا؟ جواب: جی ہاں، قیامت کے دن انسان کا بدن مکمل طور پر زندہ ہوگا سوائے چمڑے کے، جو خود بخود ختم ہو جائے گا۔ اس کی جگہ پر گوشت اور ہڈیاں آئیں گی۔ سوال: کیا سورہ ملک کی تلاوت رات کو انسان کو قبر کے عذاب سے بچا سکتی ہے؟ جواب: جی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ ملک کی تلاوت انسان کو قبر کے عذاب سے بچاتی ہے۔ سوال: کیا عورتوں کا اللہ کے ذکر کے بغیر گھر میں رہنا گناہ ہے؟ جواب: نہیں، لیکن ہر مسلمان کو اللہ کا ذکر کرنے کی ترغیب دی گئی ہے۔ خواتین کو بھی ذکر کرنے اور عبادت میں وقت گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سوال: کیا کچن میں کھانا پکانے کے دوران نماز پڑھنا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، اگر کوئی شخص گھر کے کام کر رہا ہو تو بھی نماز ادا کرنا ضروری ہے۔ کھانا پکانے کے دوران نماز نہیں روکی جا سکتی اگر وقت نکلنے کا خطرہ ہو۔ سوال: کیا مسلمان کسی بھی حالت میں شراب پی سکتا ہے؟ جواب: نہیں، اسلام میں شراب کو قطعی طور پر حرام قرار دیا گیا ہے، کسی بھی حالت میں شراب پینا جائز نہیں۔ سوال: وہ کون سا عمل ہے جس سے انسان کا رزق بڑھتا ہے؟ جواب: صدقہ دینا اور والدین کی خدمت۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ محبوب اعمال کون سے ہیں؟ جواب: وقت پر نماز پڑھنا اور والدین کے ساتھ حسن سلوک۔ سوال: بے وضو کھانے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب: برکت ختم ہو جاتی ہے۔ سوال: بیوی پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ جواب: اس کے شوہر کا۔ سوال: تہجد کی نماز کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا اور گناہوں کی معافی۔ سوال: 3 ایسے اعمال جن کا اجر ہمیشہ جاری رہتا ہے۔ جواب: صدقہ جاریہ، علم کی تعلیم اور نیک اولاد۔ سوال: جنت میں سب سے پہلے کون داخل ہوگا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: جہنم میں سب سے پہلے کون جائے گا؟ جواب: وہ شخص جو منافقت کرے اور لوگوں کو دھوکہ دے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا کس چیز کا بنا ہوا تھا؟ جواب: لکڑی کا۔ سوال: خواب میں نبی صلی اللہ وسلم کو دیکھنے کی کیا نشانی ہے؟ جواب: خواب میں جو شخص نبی صلی اللہ وسلم کے حلیے کے مطابق ہو۔ سوال: دنیا کی سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ جواب: مسجد قباء۔ سوال:
دنیا کا سب سے پہلا قتل کس نے کیا؟ جواب، قابیل نے حابیل کو قتل کیا۔ سوال، رسول اللہ صلی اللہ وسلم کے آخری الفاظ کیا تھے؟ جواب، نماز کا خیال رکھو اور غلاموں کے حق ادا کرو۔ سوال، روزے کے کتنے درجات ہیں؟ جواب، 3 درجات، عام روزہ، خاص روزہ اور خاص الخاص روزہ۔ سوال، سب سے پہلا کلمہ کس نبی نے پڑھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال، موت کے وقت 5 فرشتے انسان کے پاس آ کر کیا کہتے ہیں؟ جواب، پہلا فرشتہ اس وقت آتا ہے جب روح حلقہ میں پہنچ چکی ہوتی ہے اور کہتا ہے، اے ابن آدم، تیرا طاقتور جسم کہاں گیا؟ آج تو کمزور کیوں ہے؟ دوسرا فرشتہ پوچھتا ہے، تیری خوبصورت زبان کہاں گئی؟ آج تو خاموش کیوں ہے؟ تیسرا فرشتہ سوال کرتا ہے، تیرے دوست اور رشتہ دار کہاں ہیں؟ آج وہ تجھے تنہا کیوں چھوڑ گئے ہیں؟ چوتھا فرشتہ کہتا ہے، اے ابن آدم، دنیا میں جو مال اور دولت تو نے جمع کیا تھا وہ کہاں ہے؟ آج وہ تیرے کسی کام کے نہیں آ رہا۔ پانچواں فرشتہ اعلان کرتا ہے، اے ابن آدم، تو نے اپنی زندگی میں جو اعمال کیے، آج ان کا حساب دینے کا وقت آ گیا ہے۔